أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قرآن کریم کا یہ بہت ہی پیارا اسلوب ہے کہ دعاؤں کے رنگ میں انسان کی تربیت فرماتا ہے. دعاؤں سے جو فائدہ انسان کو پہنچتا ہے وہ اپنی جگہ، اس کے علاوہ ان دعاؤں میں بڑے گہرے مضامین ایسے ہیں جو انسان کی تربیت سے تعلق رکھتے ہیں. اس کے ذہن اور اس کے قلب، اس کی فکر اور اس کے جذبات کو توازن بخشتے ہیں، اور وہ غلطیاں جن میں انسان بسا اوقات مختلف جذبات اور مختلف مواقع پر مبتلا ہو جایا کرتا ہے، ان غلطیوں کی نشاندہی کرتے ہیں اور ان ٹھوکروں سے بچاتے ہیں. یہ آیات سورہ فلق کی جو میں نے تلاوت کی ہیں، ان میں بھی ایک ایسی ہی بہت پیاری دعا سکھائی گئی اور ایک ایسا مضمون سے انسان کو آگاہ کیا گیا کہ اگر اس سے باخبر رہے تو ترقیات اور فضلوں اور رحمتوں کے وقت بے خوف نہ ہو، اور جتنے دنیا کی نظر میں خوف ہیں ان خوفوں کے وقت مایوس نہ ہو. وہ ہر حالت میں انسان کو اعتدال کا سبق سکھایا گیا ہے. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق. فلق کہتے ہیں بیج کے پھوٹنے کو اور گٹھلیوں کے پھٹ کر ایک نئی کونپل پیدا کرنے کو اور رات کے صبح میں تبدیل ہو جانے کو، اور اس کے علاوہ اس کے برعکس معنی بھی فلق کے ساتھ وابستہ ہیں. چنانچہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے ان اللہ خالق الحب والنوا یخرج الحی من المیت ومخرج المیت من الحی ذالکم اللہ فانا تؤفکون. کہ دیکھو ان اللہ خالق الحب والنوا، اللہ بیجوں اور گٹھلیوں کو پھاڑ کر نئی زندگی پیدا کرنے والا خدا ہے.
युखरिज हय्य मिनल मय्यत, इसी तरह वो मुर्दों से जिंदगी निकालता है। लेकिन इस हालत से बेखबर न रहना कि यही मजमून बड़ा सूरत में भी जाहिर होता है। वो मुखरिज मय्यत मिनल हय्य, और जिंदों से मौत भी निकलती रहती है, जिंदों से मुर्दा भी पैदा होते रहते हैं, और जिंदगी मौत में भी तब्दील होती रहती है। चूंकि फलक के दोनों पहलू सामने हैं, इसलिए जब भी इंसान के लिए तरक्यात की नई राहें खुलें, नई सुबह नमूदार हों, इंसानी कोशिशों और मेहनतों का समरा अल्लाह ताला की तरफ से आता हो, और वो कोशिशें टूट कर कौंपलों में तब्दील हो रही हों, तो अल्लाह ताला फरमाता है कि उसमें फख्र का कोई मुकाम नहीं, बेफिक्र होने की कोई बात नहीं, ऐसे जश्न मनाने की जरूरत नहीं जो सच्ची और दुनिया के जश्न हो, क्योंकि हकीकत में हर जिंदगी के साथ एक मौत भी लगी हुई होती है, हर रोशनी के साथ कुछ अंधेरे भी वाबस्ता होते हैं। ऐसे मौके पर अपने रब के हुजूर झुकना चाहिए जो खालिक है, जिसने ये निज़ाम खैर शर पैदा फरमाया है, और उससे ये अर्ज करनी चाहिए कि ऐ अल्लाह, हमें इस जिंदगी के नए दौर में इस तरह दाखिल फरमा कि इसके हर शर से महफूज रखना और हर खैर और बरकत हमारे पल्ले में डाल देना। ये है वो मजमून जिसको बुलाने के नतीजे में फतूहात के वक्त फख्र पैदा हो जाते हैं, अदना अदना नेमतों के हसूल के वक्त इंसान अपनी आकबत के बेनियाज और बेफिक्र हो जाता है, जिंदगी के एक पहलू को हासिल करके जिंदगी के दूसरे पहलू से आंखें बंद कर लेता है। थोड़ी सी चीज नेमत उसको मिले तो उस नेमत के नतीजे में वो खुद मालिक बन बैठता है और खुदा से गाफिल हो जाता है। नतीजतन उस शर से बेपरवाह हो जाता है जो नेमत के साथ मिलत होता है। अगर नेमत का सही इस्तेमाल हो तो इंसान शर से बच जाता है, अगर गलत इस्तेमाल हो तो शर उसके बाद लाजिमन उसके ताक़ुब में आता है। चुनांचे यही वो मजमून है जिसको एक और रंग में अल्लाह ताला ने बयान फरमाया, वैज़ा अन्नमना अलल इंसान आरदा व नाद जानिबे वैज़ा मस्सहु शर्रु काना यऊसा, कि ऐसे खुरदले लोग होते हैं जो जिंदगी के दोनों पहलुओं से वाकिफ नहीं रहते, जो बेपरवाह हो जाते हैं खुदा ताला की कायनात के राजों से। उनको जब हम नेमत अता फरमाते हैं आरदा व नाद जानिबे, इसका एक पहलू यह है कि वो नेमत लेने से इनकार कर देते हैं। इस मजमून पर पहले मैं इस एक खुतबे में कुछ रोशनी डाल चुका हूं। एक और पहलू यह है कि नेमत हम अता करते हैं और वो आरज़ा व नाद जानिबे, वो खुद परस्ती में मुब्तला हो जाता है। इंसान पहले सही करता है दीन से और शुक्र का हक अदा करने से, वह नाद जानिबे और हर चीज को अपनी जानिब से लेट लेता है। पहले सही इस रंग में कि वह मैं ही था, मेरा ही है सब कुछ और किसी का कोई दखल नहीं। खुदा ताला की रहमत से कुल्लियतन गाफिल और उसके शुक्र से कुल्लियतन गाफिल हो जाता है और नहीं जानता कि उसके बाद शर भी आने वाला है। ऐसी हालतें हमेशा शर लेकर आती हैं। नतीजतन वैज़ा मस्सहु शर्रु काना यऊसा, उस वक्त भी उसकी यही हालत होती है। जब शर उसको पहुंचता है तो मुकाबले की ताकत नहीं होती ऐसे शख्स में, वो एक कैफियत से मगलूब होना जानता है। यह है नफ्स फलसफा जो कुरान करीम बयान फरमा रहा है कि वो लोग जो जिंदगी के दोनों पहलुओं पर बैक वक्त नजरें नहीं रखते, वो एक पहलू से मगलूब हो जाते हैं। जिस तरह खुशी से मगलूब हो जाते हैं उस तरह शर से भी मगलूब हो जाते हैं, और शर आता है तो जिंदगी से मायूस हो जाते हैं, उनको कोई रोशनी की किरण नजर नहीं आती। इन चीजों से पनाह की तलकीन फरमाई गई, दुआ सिखाई गई, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक, ऐ खुदा जो नई नई उम्मीदें पैदा करने वाला और हमारे लिए तरक्की के नए रास्ते खोलने वाला है, जो हमारी कोशिशों के बीजों को नए पौधों और लहलहाती कौंपलों में तब्दील करने वाला खुदा है। तू जिंदगी के इस अमल के शर से हमें महफूज रखना, क्योंकि हर पैदाइश के साथ कुछ शर भी लगे हुए हैं, और गाफिल ना होने देना मौत से, क्योंकि जिस वक्त जिंदा चीज मौत के खतरों से गाफिल हो जाती है वो हमेशा इन्हें हो जाती है। मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब, और रात के खतरों से भी जब वो छा जाए,
غسق اللیل کا مطلب ہوتا ہے رات جب اندھیری ہو جائے، جب بھیگ جائے. چنانچہ قرآن کریم میں اس مضمون کو دوسری جگہ کچھ واضح فرمایا، اقم الصلاۃ الی دلوک الشمس الی غسق اللیل، کہ جب رات گہری ہو جائے اس وقت بھی نماز پڑھا کرو، کیونکہ اس وقت خطرات سے بچنے کے لیے دعاؤں کی ضرورت ہوا کرتی ہے. یہ مضمون ہے جو شاید میں بیان فرمایا من شر غاسق اذا وقب. اس وقت کھڑے ہو جائے کرو عبادت کے لیے اور دعائیں کیا کرو کہ رات کے خطرات سے بھی ہمیں محفوظ رکھنا. ایک صبح امید تو تم نے پیدا فرمائی، لیکن ہم جانتے ہیں کہ ہر صبح کے ساتھ ایک رات بھی وابستہ ہوا کرتی. تو صبح کے فضل سے تو لے کے آیا، لیکن راتوں کے شر سے بھی ہمیں محفوظ رکھنا. ان اللہ خالق الحب والنوا یخرج الحی من المیت ومخرج المیت من الحی فالق الاصباح. یہ مضمون ہے جس کی طرف قرآن کریم نے خود اشارہ فرمایا. فالق الاصباح وجعل اللیل سکنا والشمس والقمر حسبانا. فالق الاصباح تو وہ ہے، لیکن ایک رات بھی آیا کرتی ہے فلق کے بعد. خدا کے مومن بندے جو اس کی طرف جھکنے والے ہیں اور اس کی یاد میں مبتلا رہتے ہیں، ان کے لیے وہ رات سکینت لے کے آتی ہے اور بے چینی اور بے فکری کو دور کرنے والی ہوتی ہے. لیکن وہ لوگ جو اس نظام سے غافل ہوتے ہیں اور اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتے ہیں، وہی رات شر لے کر بھی آ جاتی ہے. تو فرمایا من شر غاسق اذا وقب، جب اندھیرے آئیں گے تو ان کے شر سے بھی ہمیں محفوظ رکھنا. اندھیروں کے شر کیا ہیں اس کا بھی ان آیات میں ذکر ہے، اور اندھیرے کس کس قسم کے آتے ہیں ان کا بھی ان آیات میں ذکر ہے. ایک اندھیرے تو وہ ہیں جو روشنی کے نتیجے میں ایک رد عمل کے طور پر پیدا ہوتے ہیں. ایک اندھیرے وہ ہیں جو قانون قدرت کے مطابق دن اور رات کے عدل میں بدلنے کے نتیجے میں پیدا ہوتے ہیں. تلک الایام نداولها بین الناس کا مضمون لے کر آتے ہیں. یعنی ترقیات تو عطا ہوتی ہیں خدا کی طرف سے، لیکن جو قومیں ان ترقیات کا شکر ادا نہیں کرتی وہی دن ان کے لیے راتوں میں تبدیل ہو جایا کرتے ہیں. اور قوموں کی تاریخ کا خلاصہ یہی ہے کہ کبھی وہ عروج حاصل کر رہی ہیں، کبھی زوال حاصل کر رہی ہیں. لیکن دنیا میں تو ایک یہ طبی نظام کے طور پر ہمیں ملتا ہے، لازماً روشنی کے بعد اندھیرے میں آنا ہے. مگر قرآن کریم فرماتا ہے